जोरदार हवा आई, इस बादशाह की देग को उड़ा कर ले गई। अब देग के अंदर पानी डाला गया, पानी को उबाला गया, उस जालिम बादशाह को देग के अंदर डाला गया। अल्लाह का दरवाजा छोड़कर किसी गैर के दरवाजे पर मत जाना, मत जाना। अगर चले गए तो याद रखना कुत्ता तुमसे बाजी ले गया। कुत्ते ने कहा, इबादत गुजार, शर्म मुझे नहीं, शर्म तो तुझे आनी चाहिए। ओ कुत्ते, तुझे शर्म नहीं आती? वो कौन से लोग हैं जिनकी दुआ एक सेकंड के अंदर अंदर कबूल होती है और फरिश्ते इनकी दुआओं को कबूलियत के दरवाजे तक पहुंचाने के लिए शिद्दत से इंतजार कर रहे होते हैं, फुल तैयारी में होते हैं। जवानों, रब के इश्क में, मोहब्बत इलाही में, मोहब्बत मुस्तफ़ा में, खशियत इलाही में, मारफत इलाही में एक वो मकाम भी आता है कि फरिश्ते तुम्हारी दुआओं को कबूलियत के दरवाजे तक ले जाने के लिए शिद्दत से इंतज़ार कर रहे होते हैं और फरिश्ते इनकी दुआओं पर आमीन कहते हैं। और जिनकी दुआओं पर फरिश्ते आमीन कहें, अल्लाह ताला उनकी दुआओं को ज़रूर कबूल करता है, उनकी दुआओं को ज़रूर कबूलियत का शर्फ अता करता है। अब बात करते हैं वो कौन से लोग हैं जिनकी दुआ एक सेकंड के अंदर अंदर कबूल होती है। मेरा अल्लाह फरमाता है, लोगों तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूं। ऐ मेरे बंदे, तू मैं रब से मांग, मैं तुम्हें अता करूं। और अगर तुम मुझसे नहीं मांगोगे तो मैं तुम पर गज़ब फरमाऊंगा। वो कौन से लोग हैं जिनकी दुआ एक सेकंड के अंदर अंदर कबूल होती है? नंबर एक, वो लोग जो गैरुल्लाह से मांगते हुए शर्म महसूस करते हैं और अल्लाह से मांगते हुए फख्र महसूस करते हैं। सुबहान अल्लाह, गैरुल्लाह से मांगते हुए शर्म महसूस करते हैं, उन्हें गैरत आती है कि हम अल्लाह के बगैर किसी गैर के आगे भीख मांग रहे हैं। वो गैरुल्लाह से भीख मांगते हुए शर्म महसूस करते हैं और जब जब अल्लाह से मांगते हैं फख्र से उनका सर बुलंद हो जाता है। वो कहते हैं कि हम उन खुशकिस्मत लोगों में से हैं जो अल्लाह से मांगते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ, जब भी मांगो अल्लाह से मांगो और मुस्तफ़ा करीम का सदका मांगो, क्योंकि जो लोग मदीने वाले का सदका मांगते हैं ना, उन्हीं मांगने से पहले पहले मेरा रब अता कर देता है। एक इबादत गुजार था, वो पहाड़ी की चोटी पे बैठ के अल्लाह अल्लाह किया करता था। पहाड़ी की चोटी पर बैठ के अल्लाह ताला की इबादत किया करता था, दिन को रोजा रखता था, पूरी पूरी रात इबादत में गुजार देता था, उसका कोई और काम नहीं था। ऐसी जगह से रिज़्क आता था, रोटी आती थी जहां से उसको कोई वहम गुमान भी नहीं होता था। रोटी आती थी, खाना आता था, वो खा लेता था, उसके बाद फिर से इबादत में मसरूफ हो जाता था। वक्त गुजरता गया, जिंदगी के दिन गुजरते गए, ये इबादत गुजार इबादत में मसरूफ रहा। वक्त गुजरता गया, एक दिन ऐसा आया कि कहीं जगह से रिज़्क ना आया, रोटी ना आए, खाना ना आया। एक दिन गुजर गया, रोटी ना आई। रोटी तो ऐसी जगह से आती थी जहां से इसको कोई वहम गुमान भी नहीं होता था। दूसरा दिन गुजर गया, रोटी ना आई। तीसरा दिन गुजर गया, खाने पीने की कोई चीज भी ना आई। जब कुछ भी ना आया, 3 दिन गुजर गए, पेट रोटी मांगने लगा। जब भूख सताने लगी तो ये इबादत गुजार अपनी इबादत खाने से बाहर निकला कि जाऊं किसी जगह से रोटी का बंदोबस्त करके आऊं। 3 दिन का भूखा हूं, खाने पीने को कुछ नहीं मिला, कहीं भूख से मर भी ना जाऊं। इबादत खाने से बाहर निकला, पहाड़ी से नीचे उतरा। नीचे एक ईसाई का घर था, क्रिश्चियन का घर था। इसने जाकर दरवाजा खटखटाया, ईसाई बाहर निकला, क्या लेना है? उसने कहा, 3 दिन का भूखा हूं, खाने को कुछ नहीं मिला, 2-3 रोटियां मिल जाएं तो अल्लाह ताला आपको रिज़्क़ वसी अता करेगा। उस क्रिश्चियन ने, ईसाई ने इस इबादत गुजार मुसलमान को 3 रोटियां दी। ये 3 रोटियां लेकर वापस पहाड़ी के ऊपर अपने इबादत खाने की तरफ जा ही रहा था कि उसी ईसाई के घर में एक कुत्ता रहता था। उस कुत्ते ने क्या किया, इबादत गुजार के पीछे दौड़ पड़ा। इबादत गुजार 3 रोटियां लेकर इबादत खाने की तरफ जा ही रहा था। ईसाई के घर में एक कुत्ता रहता था, वो कुत्ता इस इबादत गुजार के पीछे दौड़ पड़ा।
जैसे ही इबादत गुजार के आबिद के करीब आया, भौंकने लगा, उसे लगा कि कुत्ता मुझे वाकई काटना चाहता है, तो उस आबिद ने एक रोटी उसी कुत्ते को डाल दी। 3 रोटियों में से एक रोटी उस कुत्ते को फेंक दी। कुत्ता रोटी खाने में मसरूफ हो गया, इबादत गुजार थोड़ा आगे चला गया। कुत्ते ने जैसे ही रोटी खत्म की, फिर से इबादत गुजार के पीछे दौड़ पड़ा। जब उसके करीब आया, उसे लगा कुत्ता मुझे काटना चाहता है, तो आबिद ने दूसरी रोटी भी कुत्ते को फेंक दी, दूसरी रोटी भी कुत्ते को फेंक डाली। कुत्ता दूसरी रोटी खाने में मसरूफ हो गया। इबादत गुजार थोड़ा ऊपर की तरफ चला गया, थोड़ा इबादत खाने के करीब गया। कुत्ते ने जैसे ही दूसरी रोटी खत्म की, दूसरी रोटी खा डाली, फिर से इबादत गुजार के पीछे दौड़ पड़ा। अब जब उसके करीब आया, इबादत गुजार को लगा कि कुत्ता मुझे काटना चाहता है, तो इबादत गुजार ने तीसरी रोटी भी फेंक दी। 3 रोटियां फेंकने के बाद भी जब इबादत गुजार को लगा कि कुत्ता मुझे काटना चाहता है, तो इबादत गुजार बोल ही पड़ा, ओ कुत्ते, तुझे शर्म नहीं आती, तुझे गैरत नहीं आती? और तेरे मालिक के घर से मुझे 3 रोटियां मिली थी, वो तीनों की तीनों मैंने तुझे डाल दी हैं, वो 3 रोटियां भी खा गया है, फिर भी तू मुझे काट रहा है, तुझे शर्म नहीं आती, तुझे गैरत नहीं आती? कुछ तो हया कर, तेरे मालिक के घर से मुझे 3 रोटियां मिली थी, वो तीनों की तीनों मैंने तुझे डाल दी, तुझे शर्म नहीं आती? जब इबादत गुजार ने बार बार यही शर्म वाला जुमला बोला, और तुझे शर्म नहीं आती, तो कुत्ते को मेरे अल्लाह ने बोलने की ताकत अता की, कुत्ते को मेरे अल्लाह ने जुबान अता की। कुत्ते ने कहा, इबादत गुजार, शर्म मुझे नहीं, शर्म तो तुझे आनी चाहिए। इबादत गुजार दंग रह गया, हैरान रह गया कि मुझे शर्म कैसे आनी चाहिए, किस तरह आनी चाहिए? मैं किस तरह का बेशरम हो गया हूं और कब से बेशरम हुआ हूं? उस कुत्ते ने कहा, इबादत गुजार, मैं काफी अरसे से उस ईसाई मालिक के घर नौकरी कर रहा हूं, देखभाल कर रहा हूं, और वो मेरा मालिक इस तरह का मनहूस और शूम आदमी है कि कभी कभार तो 3 दिन गुजर जाते हैं, वो मुझे रोटी देता ही नहीं है। मैं 5 दिन की भूख काटता हूँ, 5 दिन की भूख बर्दाश्त करता हूँ, और हैरान कुन बात यह है कि अभी भी मैं 3 दिन का भूखा हूँ, 3 दिन का भूखा हूँ। मालिक ने मुझे रोटी नहीं दी, मेरे आगे रोटी का टुकड़ा नहीं फेंका, मैं कुत्ता हूँ, 3 दिन का भूखा हूँ। लेकिन सुन, 3 दिन की भूख तो बर्दाश्त कर रहा हूँ, 3 दिन से भूख बर्दाश्त तो कर रहा हूँ, मगर मालिक का दरवाजा छोड़कर गैर के दरवाजे पर जाकर मैंने मांगना गवारा नहीं किया। मैं कुत्ता हूँ, मैं जानवर हूँ, तू हजरत इंसान है, तू अशरफुल मखलूकात है। मैं कुत्ता हो के इतनी सोच रखता हूँ कि 3 दिन की भूख काट रहा हूँ, मगर मालिक का दरवाजा छोड़कर गैर के दरवाजे पर जाकर मैंने मांगना गवारा नहीं किया। और तू किस तरह का आबिद है, तू किस तरह का इबादत गुजार है, तू किस तरह का अल्लाह का बंदा है, किस तरह का अशरफुल मखलूकात है कि 3 दिन से तुझे रोटी नहीं मिली, तो इतने बड़े सखी रब का दरवाजा छोड़कर ईसाई के दरवाजे पर आ गया है रोटी मांगने। उनदान, शर्म मुझे नहीं, शर्म तो तुझे आनी चाहिए। हाय, कुत्ते से इतना बड़ा सबक लेकर, कुत्ते से इतना बड़ा सबक लेकर कि इबादत गुजार इबादत खाने की तरफ जा ही रहा था और रो रो के कह रहा था, दुनिया वालों, अल्लाह की चौखट छोड़कर गैर के दरवाजे पर जाकर रोटी मांगने मत जाना, अल्लाह का दरवाजा छोड़कर किसी गैर के दरवाजे पर मत जाना, मत जाना। अगर चले गए तो याद रखना कुत्ता तुमसे बाजी ले गया, याद रख लेना फिर जानवर तुमसे बाजी ले गया। इसलिए मैं कहता हूँ, जब भी मांगो रब से मांगो, मुस्तफ़ा करीम का सदका मांगो। जब मुस्तफ़ा करीम का सदका मांगोगे तो फिर वो रब तुम्हें इस कदर अता करेगा कि तुम माला माल बन जाओगे। फिर तुम फर्श पर बैठकर तलब करते जाओगे, अल्लाह अर्श पे बैठ के कुन कहता जाएगा। अल्लाह फरमाता है, तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूं, मैं तुम्हारी खाली झोलियां भर दूं। अगर तुम मुझसे नहीं मांगोगे तो फिर मैं तुम पर गज़ब फरमाऊंगा।
دور قدیم کا ایک ظالم بادشاہ تھا. اللہ تعالیٰ نے اسے اس قدر دولت عطا کی کہ وہ دولت کے نشے میں آ کر اپنے رب کو بھول بیٹھا. بتوں کی پوجا کرتا تھا، وہ آگ کی پوجا کرتا تھا، اور وہ مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا تھا. بڑا ہی ظالم بادشاہ تھا. ایک دن ایسا آیا، یاد رکھنا، رات کو دن میں بدلنے والا رب، مشکل کو آسانی میں بدلنے والا رب، ناممکن کو ممکن بنا دینے والا رب کبھی دے کر آزماتا ہے اور کبھی لے کر آزماتا ہے. جس رب کے ہاتھ میں تمہاری عزت ہے اسی کے ہاتھ میں ذلت ہے. وہ رب جسے عزت دے ساری کائنات مل کر اسے بے عزت نہیں کر سکتی، اور وہ رب جسے ذلیل کرے ساری کائنات مل کر بھی اسے عزت نہیں دے سکتی، پھر ساری کائنات مل کر اسے عزت والا نہیں بنا سکتی. وہ ظالم بادشاہ دولت کے نشے میں آ کر اپنے رب کو بھول بیٹھا اور مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے لگا. ایک دن ایسا آیا کہ مسلمانوں نے جہاد کیا، اسے زندہ گرفتار کر کے قاضی کی عدالت میں لے آئے. اس ظالم بادشاہ کو زندہ گرفتار کر کے قاضی کی عدالت میں لے آئے. قاضی نے اسے ابلتے ہوئے پانی میں سزا دینے کا فیصلہ سنایا. اب دیگ کے اندر پانی ڈالا گیا، پانی کو ابالا گیا، اس ظالم بادشاہ کو دیگ کے اندر ڈالا گیا، ابلتے ہوئے پانی کے اندر ڈالا گیا سزا دینے کے لیے. اب جیسے ہی پانی ابلنے لگا سزا کے لیے، تو اس ظالم بادشاہ نے اپنے تمام جھوٹے معبودوں کو پکارا، آگ کو پکارا، آگ کی طرف سے کوئی مدد نہ آئی. بتوں کو پکارا، مدد مانگی، بتوں کی طرف سے کوئی مدد نہ آئی. جب تمام جھوٹے معبودوں سے مدد مانگی، ان کی طرف سے جب کوئی مدد نہ آئی، تو اس نے آسمان کی طرف دیکھا، رو کر کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہوئے رو کر کہنے لگا اے اللہ، اس وقت میری طرف سے تمام معبود سو گئے ہیں، میرے تمام خدا سو گئے ہیں، وہ میری مدد کرنے کو نہیں آ رہے. میں ان کا بندہ ان سے مدد طلب کرنا چاہ رہا ہوں، رو رو کے ان سے مدد کی خیرات مانگ رہا ہوں، وہ اس وقت میری نہیں سن رہے، وہ سو گئے ہیں، ایک تو ہی باقی رہ گیا ہے. اے اللہ، واقعی اگر تو ہی میرا سچا رب ہے، واقعی اگر تو ہی میرا سچا مالک ہے، تو ہی میرا سچا خدا ہے، تو مجھے اس مصیبت سے نکال دے، میری طرف اپنی مدد فرما، مدد بھیج، مجھے اس دردناک سزا سے بچا لے، مجھے اس ضلالت سے بچا لے. اس کی آنکھوں سے 2 آنسو نکلے تھے. ہے جب اس ظالم اور گنہگار بادشاہ نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا، اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتے ہوئے اللہ سے مدد مانگی، 2 آنسو بہائے، سچے دل سے خشیت الہی میں، خوف خدا میں اللہ سے مدد مانگی، تو اللہ نے فرمایا اے بارش برسانے والے فرشتے، ابھی سے بارش برسا دے. بارش برسانے والے فرشتے نے کہا یا باری تعالیٰ، ساری زندگی وہ تیرے بندوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا رہا ہے، وہ مسلمانوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا رہا، اس نے مسلمانوں کے پانی بند کیے، مسلمانوں پر ظلم برسایا، اور اگر ایک لمحے کے لیے اس نے کلمہ پڑھ بھی لیا ہے، حالانکہ ساری زندگی وہ جھوٹے خداؤں کو مانتا رہا، بتوں کی پوجا کرتا رہا، آگ کی پوجا کرتا رہا، اگر اس نے ایک لمحے کے لیے لا الہ الا اللہ پڑھ بھی لیا ہے، تو پھر آپ کی رحمت اس قدر اس پر مہربان کیوں ہو رہی ہے؟ میرے اللہ نے فرمایا اے فرشتے، اس نے تمام جھوٹے معبودوں کو پکارا، ان سے مدد مانگی، ان کی طرف سے کوئی مدد نہیں آئی. اے فرشتے بتا تو صحیح، جھوٹے خدا مدد کرنے کو نہیں آئے، اگر میں سچے خدا کی مدد بھی اس تک نہیں پہنچے گی، تو پھر جھوٹے خداؤں میں اور سچے خدا میں فرق تو نہیں رہے گا نا. اس نے میں سچے رب کو پکارا ہے، اگر میں سچا رب بھی اس کی مدد کرنے نہیں جاؤں گا تو پھر اس کی کون مدد کرے گا؟ پھر سچے خدا میں اور جھوٹے خدا میں فرق نہیں رہے گا نا. اللہ تعالیٰ نے اس ظالم بادشاہ کی دعا کو قبولیت کا شرف عطا کیا. فوراً ہی بارش برسی، ایک زوردار ہوا آئی،
اس بادشاہ کی دیگ کو اڑا کر لے گئی۔ دنیا دیکھنے والی، زمانہ دیکھنے والا، زوردار ہوا کا جھونکا آیا، اس ظالم بادشاہ کی دیگ کو اڑا کر لے گیا۔ یہ دیگ اڑتی چلی جا رہی ہے۔ لوگوں نے دیکھا یہ دیگ اللہ کے کرم سے، اللہ کے حکم پر اڑتی چلی جا رہی۔ اسی دیگ کے اندر وہ بادشاہ ہے جس نے اللہ کے ساتھ صلح کر لی، جس نے اپنے رب کے ساتھ صلح کر لی۔ یہ دیکھ ایک ایسی بے دین قوم کی بستی پر جا گری جو اللہ کو نہیں مانتے تھے، جھوٹے خداؤں کو مانتے تھے، اور کہتے تھے کہ ہم تب تک اللہ کو نہیں مانیں گے جب تک ہمارے سامنے کوئی ایسا معجزہ نہیں آئے گا جو ہماری سمجھ سے باہر ہو۔ جب تک ہم ایسی چیز نہیں دیکھیں گے جو ہماری سمجھ سے بالا تر ہو، تب تک ہم اللہ پر یقین نہیں لائیں گے۔ اب ان تمام بستی والوں نے آسمان کی طرف دیگ کو آتے ہوئے دیکھا، ہواؤں میں اڑتے ہوئے دیکھا، اسی بستی کے اندر دیگ کو آتے ہوئے دیکھا، تو وہ تمام کے تمام بے دین لوگ اکٹھے ہو گئے۔ جب سارے کے سارے بے دین لوگ، کافر لوگ اکٹھے ہوئے تو دیگ انہی کے درمیان زمین پر آ پڑی۔ دیگ کے اندر سے بادشاہ نکلا، لوگ دیکھ کر دنگ رہ گئے، حیران رہ گئے۔ پھر بادشاہ نے پچھلی ساری کہانی سنائی، بادشاہ نے جھوٹے معبودوں کی حقیقت بیان کی، پھر اپنے سچے رب کی سچائی بیان کی۔ جب اس بادشاہ نے اپنے سچے رب کی سچائی بیان کی تو وہ تمام کے تمام بے دین لوگ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے، دین اسلام میں داخل ہو گئے۔ کہنے لگے کہ ہماری زندگی میں انقلاب لانے کے لیے، ہماری زندگی بدلنے کے لیے، ہمارا دین بدلنے کے لیے بس یہی معجزہ کافی ہے۔ اس لیے میں کہتا ہوں رب کے ہو جاؤ، رب کو پانے کی کوشش کرو، رب کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ جب رب تمہارا ہو گیا تو پھر سب تمہارا ہو گیا۔ رب کے عشق میں، رب کی محبت میں، مدینے والے کی محبت میں، محبت خدا میں، محبت مصطفیٰ میں ایک ایسا مقام بھی آتا ہے کہ دعا تو رہی بڑی دور کی بات، انسان صرف سوچتا ہے اللہ پوری کر دیتا ہے۔ تو فرمایا جو غیر اللہ سے مانگتے ہوئے شرم محسوس کرتے ہیں اور اللہ سے مانگتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں، فرماتے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جن کی دعا ایک سیکنڈ کے اندر اندر اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے۔ فرماتے ہیں دوسرے وہ لوگ جو والدین کی خدمت کو اپنے اوپر فرض سمجھتے ہیں، جو کہتے ہیں اگر والدین کی خدمت نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں جنت نہیں دے گا، اللہ تعالیٰ ہماری کوئی بھی دعا قبول نہیں فرمائے گا، اس لیے اپنے والدین کی خدمت کو خود پر فرض سمجھتے ہیں، والدین کے دکھوں کو اپنے دکھ سمجھتے ہیں، والدین کے دردوں کو اپنے درد سمجھتے ہیں۔ میرا اللہ فرماتا ہے ریت کے ذروں کے برابر گناہ کرو، میں رب تمہیں معاف کر دوں گا۔ اگر میں بھی معاف نہیں کروں گا تو کون معاف کرے گا؟ آسمان کے تارے، کتنے تارے ہیں، سمجھ سے بالا تر ہیں، گنتی سے باہر ہیں۔ اللہ فرماتا ہے آسمان کے تاروں کے برابر گناہ کرو، میں رب تمہیں معاف کر دوں گا، مگر دو باتوں پر کبھی بھی کمپرومائز نہیں کروں گا۔ وہ دو باتیں کون کون سی ہیں؟ نمبر ایک، اللہ فرماتا ہے یہ 3 انچ کی پیشانی میں رب کے سوا کسی غیر کے آگے نہ جھکانا۔ اور دوسری چیز، اپنے والدین کو دکھ مت دینا، والدین کو درد مت دینا، والدین کی خدمت کو خود پر فرض سمجھ لینا۔ پھر تم مانگتے جاؤ گے، میں رب تمہیں عطا کرتا جاؤں گا۔ ایک نوجوان تھا، وہ اپنی ماں کو یتیم خانے چھوڑ آیا، ساتھ میں انتظامیہ کو پتہ بھی لکھ کر دے آیا کہ جب میری ماں مرنے پہ آئے تو مجھے اطلاع کر دینا، میں نے اپنی ماں کی تدفین اپنے شہر میں ہی کرنی ہے، اپنی بستی میں ہی کرنی ہے۔ کچھ دن گزرے، جب ماں کا وقت آخر آیا تو انتظامیہ نے کال کی، یتیم خانے والوں نے کال کی کہ تمہاری ماں کا وقت آخر آ گیا ہے، تم نے کہا تھا کہ جب میری ماں مرنے پہ آئے تو مجھے اطلاع کرنا، میں نے اپنی ماں کی تدفین اپنے گاؤں میں ہی کرنی ہے، اپنی بستی میں ہی کرنی ہے۔ تو نوجوان آ جا، اپنی ماں کو لے جا، اس کا مرنے کا وقت قریب ہے۔ تو یہ نوجوان اپنی ماں کے پاس گیا، ماں کو لے کر آ ہی رہا تھا، کہنے لگا ماں آپ کی اگر کوئی آخری خواہش ہو تو بتا دو، موت کا وقت قریب ہے، نزا کا وقت قریب ہے، آپ کی کوئی آخری خواہش ہو تو بتا دو۔ ماں نے کہا بیٹے اور تو کوئی خواہش نہیں ہے، ایک ہی خواہش ہے، ایک ہی تمنا ہے،
اگر ہو سکے تو میرے مر جانے کے بعد، میرے اس دنیا فانی سے رخصت ہونے کے بعد، یتیم خانے کے اندر میرے کمرے کے اندر جو پنکھا تھا نا وہ خراب تھا، وہ چلتا نہیں تھا، پوری گرمیاں میں نے ایسے ہی گزاری ہیں، اگر ہو سکے تو میرے مر جانے کے بعد ایک نیا پنکھا لگا دینا۔ بیٹے نے کہا ماں تو اس دنیا فانی سے جا رہی ہے، تو رخصت ہونے والی ہے، تیرے مرنے کے بعد اگر میں نیا پنکھا لگوا بھی دوں تو تجھے کیا فائدہ ہوگا؟ ماں رو کر کہنے لگی بیٹے یہ میں اپنے لیے نہیں لگوا رہی، میں تو تیرے لیے لگوا رہی ہوں کہ کل جب تیری اولاد جوان ہوگی، جب تجھے یتیم خانے میں چھوڑ کر جائے گی اور اوپر پنکھا نہیں ہوگا، گرمی میں تجھے بہت زیادہ گرمی لگے گی، بیٹے اگر تو گرمی میں سے سکتا رہا مجھے تو قبر میں بھی چین نہیں آئے گا، مجھے تو قبر میں بھی سکون نہیں ملے گا۔